السلام علیکم، شہزاد فرام آئی ایکسپلور۔ ہم سب جانتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں حج جیسی بابرکت عبادت کا وقت قریب آ رہا ہے۔ میں حج کے حوالے سے اکثر سوچتا ہوں کہ اس دنیا میں اس وقت 7.7 بلین انسان زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر میں ان 7.7 بلین انسانوں کو 100% پاپولیشن کنسیڈر کر لوں تو 23.3% مسلمان ہیں، اور اس میں سے جسٹ 14.2% ایشیا میں رہتے ہیں، اس میں سے جسٹ 2.6% پاکستان میں رہتے ہیں، اور اس میں سے اگر فرض کریں آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں تو 0.60% صرف اسلام آباد میں رہتے ہیں۔ اس 0.60% میں سے ایک آپ ہیں جو اس مرتبہ حج پہ جا رہے ہیں۔ اگر میں ٹوٹل پاپولیشن میں سے آپ کی پروبیبلٹی نکالنا چاہوں تو آپ 1 بلینتھ یعنی کہ 0.00000001% ہیں۔ میرا آپ سے ایک کوشچن ہے کہ اگر آپ حج پہ جانے کے لیے تیاری کر رہے ہیں تو کیا یہ حج کا بلاوا، آپ کی تڑپ، آپ کی زیادہ عبادت، آپ کی اللہ سے محبت، یا آپ کے مالی وسائل کا نتیجہ ہے، یا پھر دوسری طرف یہ اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے کہ آپ کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے چوز کیا ہے اور آپ بلیسڈ ہیں کہ آپ اللہ کے مہمان بننے جا رہے ہیں؟ اگر آپ اس اتنی بڑی اپرچونیٹی کو گریسپ کرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس حج کو اپنے لیے لائف چینجنگ ایکسپیرئنس بنائیے، اور اس لائف چینجنگ ایکسپیرئنس کو بنانے کے لیے اگر آپ حج کے پرپس، حج کے مناسک، حج کے اندر ٹائم سپینڈ کرنے کی اچھی ٹیکنیکس کے حوالے سے کوئی بھی سوال رکھتے ہیں تو آپ مجھے ابھی کال کر سکتے ہیں 0314-5257-123۔ میں آپ کے سوالوں کے جواب دے کر بہت زیادہ آنرڈ فیل کروں گا۔ آئی ویل بی ویٹنگ فار یور کال۔ جزاک اللہ۔